बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं वाइट एंड ग्रीन पाकिस्तान में हूं सिजाद सियाब। नाज़रीन व सामीन, आज भारतीय फौज की एक और ऐसी नाकामी आपके सामने रखने जा रहा हूं कि मुंह छुपाते फिर रहे हैं। आप अंदाजा लगा लें कि 8 दिनों से 3 लोगों को ढूंढने के लिए इंडियन इलीगल ऑक्युपाइड कश्मीर में जो ऑपरेशन जारी है, ये जिला है जी राजौरी, और राजौरी जिला के इलाके गांबर मुगला में डोरीमाल का ये इलाका है, डोरीमाल सेक्टर का ये इलाका है। मंजाकोट के जंगलाती इलाकों में भारतीय सिक्योरिटी फोर्सेस की जानब से एक बड़ा ऑपरेशन शुरू किया गया, जिसको ऑपरेशन का नाम जो दिया गया वो ऑपरेशन शेरां वाली का नाम दिया गया है। और ये मुश्तरका ऑपरेशन, मैं अब इसमें आपको ये चीज़ बताऊंगा कि ये इंडियन मीडिया खुद कह रहा है, कहीं पे वो क्लेम कर रहे हैं कि 2 लोग हैं, कहीं पे क्लेम कर रहे हैं 3 लोग हैं। तीन कितने आदमी थे? कश्मीरी फ्रीडम फाइटर्स ने सारी इंडियन इलीगल जो फोर्स है जम्मू कश्मीर में, उसको आगे लगा के रखा हुआ है। आज 8 दिन हो गए। 8 दिन में इन्होंने जितना वहां पे जोर लगा लिया है, अपने वहां पे जम्मू कश्मीर के इलाके राजौरी डोरीमल के इलाके में किलोमीटर्स के हिसाब से उन्होंने जंगल जला दिए। वहां पे रॉकेट फायर कर रहे हैं जंगलों के ऊपर, ऐसे ही कहीं परिंदा उड़ता है रॉकेट फायर कर देते हैं जी, वहां पे जो है ना वो उनका सुराग मिल गया है। 8 दिन हो गए। 8 दिन में मैं आपके सामने रखूंगा कि इतनी बड़ी नाकामी इंडियन इलीगल फोर्सेस की, एक ऐसे ही हवा में कुछ छोड़ के कि यहाँ पर जो है ना पाकिस्तान से आए हुए कुछ, जिनको वो कहते हैं कि आतंकवादी, अपनी जुबान में वो कहते हैं जी कि 3 आतंकवादी आ गए, और उसमें उन्होंने कौन कौन सी टेक्नोलॉजीज और कितने वहां पे जो नंबर्स है फोर्सेस के, वो मैं सबसे पहले आपके सामने रख देता हूं। ड्रोन्स का इस्तेमाल किया जा रहा है, हेलीकॉप्टर्स का इस्तेमाल किया जा रहा है, डॉग्स जो स्नैफर डॉग्स होते हैं उनका इस्तेमाल किया जा रहा है, जो कि ट्रैकिंग डॉग्स होते हैं, जदीद तरीन उनको जो है ना टेक्नोलॉजी से लेस वो डॉग्स होते हैं। फिर टेक्निकल इंटेलिजेंस, ह्यूमन इंटेलिजेंस, उसमें कमांडोज हैं उनके, इंडियन आर्मी है, जम्मू कश्मीर पुलिस है, सीआरपीएफ है, और क्या कहते हैं K9 ट्रैकिंग डॉग्स भी हैं, नाइट विजन जो डिवाइसेस हैं, और वेपन ड्रोन्स जिनके ऊपर बाकायदा तौर पे असलहा ले जाने की और वहां पे बमबारी करने की सलाहियत रखते हैं, वो ड्रोन्स भी वहां पर इस्तेमाल हो रहे हैं। ये तो थी टेक्नोलॉजी। अब ये क्यों कर रहे हैं? कर इसलिए रहे हैं कि इनको कहीं हवा में, जिस तरह इससे पहले फॉल्स फ्लैग ये ऑपरेशन करते रहे, क्या ये रहे हैं जी कि 3 कश्मीरी आतंकवादी कहते हैं वो खुद, कश्मीरी फ्रीडम फाइटर्स हम उनको कहते हैं, क्योंकि वो इंडिया की इलीगल वहां पे कब्जे के खिलाफ जंग लड़ रहे हैं। 3 लोगों ने 15,000 से जायद फोर्सेस का जीना हराम करके रखा हुआ है। और ये आके मीडिया के ऊपर इनकी बढ़के आप देखें, खुफिया इतलात के बाद शुरू किया गया। खुफिया इतलात के बाद इन्होंने इतना बड़ा ऑपरेशन कर दिया है, और अब ये कहा जा रहा है कि ये जो जिला पुंछ है उस तक इसका जो मासरा इन्होंने वो फैला दिया है, और वहां तक सर्च ऑपरेशन कर रहे हैं। अब ये जो इनका टुप्पी ड्रामा है, इसके पीछे ये है कि इन्होंने जम्मू कश्मीर में मुसलमानों का जीना एक दफा फिर से, ये फॉल्स फ्लैग जो ऑपरेशन है इनके नाम पे, उनका जीना हराम करके रख देना है। उनका जीना इतना हराम करके रख देंगे कि ये चादर और चार दीवारी की पामाली करेंगे। वहाँ लोगों के घरों में जाके इनके ये जो नापाक जो फौजी है वो घुसेंगे, वहाँ पे चादर और चार दीवारी का भी ये तकद्दस पामाल करेंगे, वहाँ पे लोगों को तंग करेंगे, नौजवानों को जख्मी करेंगे। पहले इन लोगों ने जो जम्मू कश्मीर को एक सबसे बड़ा जेल उसमें बदल के रख दिया है। 10 लाख से जायद की नफरी फौज की एक उस जम्मू कश्मीर के अंदर इलीगली इन्होंने वहां पे डिप्लॉय की हुई है। और अब ये फिर ये जो फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन के नाम से, आप इनका जरा टुप्पी ड्रामा चेक तो करें कि 3 लोग, इतनी बड़ी फोर्सेस, इतनी जदीद तरीन, ये साइड स्क्रीन पे आप तस्वीर देखें, ये देखें कि इतने लेस ये फौजी, जदीद टेक्नोलॉजी से लेस ये फौजी, पता नहीं है ये बेशरम, ये ड्रामा ऐसा रचाते हैं कि ये अपने ही ड्रामे में बेचारे फंस जाते हैं। ऑपरेशन की जो तफसीलात हैं उसके टाइम लाइन जो मैं आपके साथ शेयर कर देता हूँ। हफ्ता 23 मई 2026 को ये कहा गया जी कि हमने मुहासरा कर लिया है
یہ جو گابر، مغلاں اور ڈوریمال کے جنگلاتی علاقوں میں 2 سے 3 مسلح افراد کی موجودگی کی خفیہ اطلاع پر سیکیورٹی فورسز نے پورے علاقے کا سخت محاصرہ کیا۔ اتوار 24 مئی 2026 پہلا تصادم کہہ رہے ہیں جی کہ یہ رپورٹ ہوا ہے دن کے تقریباً 11:30 پر فورسز اور آمنا سامنا ہوا، جس کے بعد دونوں طرف سے شدید فائرنگ کا تبادلہ ہوا اور ابتدائی جھڑپ کے بعد مسلح افراد گھنے جنگل کا فائدہ اٹھاتے ہوئے پیچھے ہٹ گئے۔ 3 لوگ فورسز کو ان کے اوپر فائرنگ کر کے وہاں سے پیچھے ہٹ جاتے ہیں۔ 24 مئی 2025 اضافی فورسز کی آمد عسکریوں کو بند کرنے کے لیے منجا کوٹ سیکٹر میں مزید دستے روانہ کیے گئے۔ علاقوں کی نگرانی کے لیے جدید ترین آلات اور ڈرونز کا استعمال کیا گیا۔ منگل 26 مئی 2026 تلاش مہم میں تیزی کی گئی۔ یہ محاصرہ تلاشی مہم چوتھے روز بھی جاری رہی۔ سیکیورٹی اہلکاروں نے پیر پنجال کے دشوار گزار پہاڑی راستوں اور قدرتی غاروں کی تلاشی لی اور مشتبہ ٹھکانوں پر فائرنگ کی گئی۔ اتنے وہاں پہ راکٹ انہوں نے داغے ہیں، یہ سائیڈ سکرین پہ ویڈیوز چل رہی ہیں، آپ دیکھیں ایسے ہی بے تکے قسم کے وہاں جنگلات پہ راکٹ داغ کے انہوں نے وہاں پہ آگ لگائی، اور وہاں پہ آگ لگانے کے بعد انہوں نے کہا جی کہ یہ فلاں ٹھکانے تھے جی وہاں پہ جو ہے نا مجاہدین کے، فریڈم فائٹرز کے، تو وہ ہم نے تباہ کر دیے ہیں۔ یہ موجودہ جو اس وقت صورتحال ہے وہاں کی، وہ میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں، تازہ ترین جو صورتحال ہے۔ سیکیورٹی وجوہات اور گھنے جنگلات کے باعث عسکری حکام کی جانب سے آپریشن کی لائیو تفصیلات یا حتمی نتائج کو فی الحال خفیہ رکھا گیا ہے۔ اب تک کسی کے ہلاک ہونے، زخمی ہونے کی باضابطہ تصدیق نہیں کی گئی، اور راجوری پونچھ کے پہاڑی پٹی میں تلاشی کا عمل تاحال سخت، اور نگرانی ابھی تک اس کی سخت ترین جاری ہے۔ یہ صورتحال ہے جی، یہ صورتحال ہے راجوری آپریشن کی، اور راجوری آپریشن کے اوپر ظاہر ہے اس کے اوپر پاکستان کے دفتر خارجہ کا اور حکومت پاکستان کا اس کے اوپر رد عمل یقیناً آئے گا، آنا بھی چاہیے، اور سخت ترین رد عمل آنا چاہیے کہ انڈین ایلیگل آکوپائڈ کشمیر میں یہ جموں کشمیر کے لوگوں کو تنگ کرنے کے لیے، جموں کشمیر کے لوگوں کو مزید ہراساں کرنے کے لیے، ان کے اوپر زمین تنگ کرنے کے لیے، زمین مزید گرم کرنے کے لیے، مسلمانوں کو وہاں پہ بے جا ہراساں کرنے کے لیے، اور ان کو مزید میں کہتا ہوں گرفتاریاں، ربر بل ظلم انہوں نے وہاں پہ برپا نہیں کیا ہوا، لیکن اس کے بعد یہ تیزی آئے گی، اس کے بعد تیزی آئے گی۔ آپ اندازہ لگا لیں کہ پہلے ان کو آپریشن سندور میں پاکستان نے اس کا جو غرور تھا وہ خاک میں ملایا، اس کے بعد انہوں نے آپریشن مہادیو شروع کیا، اس میں بھی جموں کشمیر کے علاقوں میں شدید ترین سرچ آپریشن کیے گئے، لوگوں کے گھروں کی چار دیواری کو جس طرح پامال کیا گیا، تباہی پھیری گئی وہاں پہ لوگوں کی، اور نوجوانوں کو جس طرح گرفتار کر کے رات کے اندھیرے میں اٹھا کے لے جاتے رہے، اور ان کو انہوں نے ایک آپریشن مہادیو شروع کیا تھا جی کہ یہاں سے در اندازی ہوتی ہے اور ہماری جو سینا ہے اس کے اوپر حملے کیے جاتے ہیں۔ پھر انہوں نے اب یہ شروع کیا آپریشن شیراں والی۔ آپریشن شیراں والی میں 8 دن ہو گئے، 3 لوگوں کا یہ کہہ رہے ہیں، ان کا میڈیا کہہ رہا ہے، یہ بات یاد رکھیے گا، اگر یہ 3 لوگ ہیں، اگر یہ 3 لوگ 8 دنوں سے تمہاری سینا کی، نام نہاد سینا کی ناک میں دم کیے ہوئے، جدید ترین ٹیکنالوجی سے لیس، مجھے یہ بتائیں کہ فریڈم فائٹرز کے پاس ہوتا کیا ہے؟ جو لوگ آپ یہ بات بتا دیں کہ ان کے پاس اسلحہ کیا ہوتا ہے فریڈم فائٹرز کے پاس؟ زیادہ سے زیادہ AK-47، ایک عدد رائفل، اور کیا ہوتا ہے ان کے پاس؟ کیا راکٹ لانچر ہوتے ہیں ان کے پاس؟ کیری کر سکتے ہیں، وہ پیدل چلتے ہیں، ان کے پاس کوئی ہیلی کاپٹر وغیرہ نہیں ہوتے، وہ پیدل سفر کرتے ہیں، جنگلوں میں سفر کرتے ہیں، وہ جو فریڈم فائٹرز ہوتے ہیں۔ ایک AK-47 کے ساتھ اگر تم لوگوں کی یہ ٹیکنالوجی، جس میں میں نے گنوا دی ہے آپ کو، ذرا گنتے جائیں، ڈرونز، ہیلی کاپٹرز، ڈاگ سنائفرز، ٹیکنیکل انٹیلیجنس پلس ہیومن انٹیلیجنس، کمانڈوز، انڈین آرمی، جموں کشمیر پولیس، CRPF، اور پھر K9 ٹریکنگ ڈاگز، نائٹ ویژن ڈیوائسز اور ویپنڈ ڈرونز۔ اس ٹیکنالوجی کے آگے اگر AK-47 لے کے 2 سے 3 فریڈم فائٹرز وہاں پہ گھسے ہوئے ہیں،
اور تم لوگوں کی ناک میں انہوں نے دم کیا ہوا ہے، تو پھر تم لوگوں کو ہاتھ جوڑ کے کشمیر کے اوپر سے اللیگل قبضہ ختم کر دینا چاہیے، اور یہ کہنا چاہیے کہ تم لوگوں کے بس میں نہیں ہے لڑنا، تم لوگوں کے بس میں لڑنا نہیں ہے، تم لوگ جاؤ اور گاؤ موتر پیو اور گاؤ موتر میں کھیلو تم لوگ جا کے، اور یہ جو تمہاری سینا ہے نا، ان کو چوڑیاں پہنا دو، ان کو چوڑیاں پہنا دو، چونکہ اب یہ لڑنے کے قابل رہی نہیں ہے۔ 3 لوگ تم لوگوں کا میڈیا رپورٹ کر رہا ہے بھائی، میں ہمیشہ موسٹلی انڈین چینلز کے تھرو میں آپ تک پہنچا رہا ہوں، وہ دیکھ کے، اور پھر جو کچھ سوشل میڈیا کے اوپر جو خبریں آ رہی ہے جموں کشمیر سے، کہا یہ جا رہا ہے کہ وہ جو فریڈم فائٹرز تھے وہ وہاں سے یہ تمام تر محاصرہ توڑ کے وہاں سے زندہ نکلنے میں الحمدللہ کامیاب ہو گئے۔ اگر یہ نکلنے میں کامیاب ہو گئے اور جس طرح کی وہاں ان کے میڈیا پہ مایوسی چھائی ہوئی ہے، تو پھر آگے آپ اندازہ لگا لیں کہ ان کی سینا، ان کے آپریشن، ان کی انٹیلیجنس، ان کی جدید سو کالڈ جو ٹیکنالوجی ہے وہ کیا کر رہی ہے۔ ناظرین و سامعین، یہ تھا آج کا ویلاگ، امید آپ کو پسند آیا ہوگا۔ مزید سو مچ